अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम और मुहतरम बुज़ुर्गों और दीनी भाइयों, मैं आप सबका मेज़बान दोस्त सैयद अहमदुल्लाह आप तमामी हज़रात की खिदमत में हाज़िर हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप हज़रात बख़ैर होंगे। दोस्तों, मुसलमान का फ़र्ज़ और मुसलमान के इरादे, मुसलमान को फ़र्ज़ बहुत ज़रूरी है। मुसलमान को अपना फ़र्ज़ अदा करना बहुत ज़रूरी और लाज़मी है। सबसे पहला फ़र्ज़ तो ये है कि आपस में ना झगड़े और आपस में मोहब्बत को बरक़रार रखें, कि आपस में ना झगड़े और आपस में मोहब्बत को बरक़रार रखें। सबसे पहली पहचान है मुसलमान की। नंबर 2, मुसलमान को मोहब्बत से रहना चाहिए और हर एक के साथ नरमी से पेश आना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे उम्मीद है कि हमारे मुसलमान भाई मेरी बात को बड़ी ही गौर से सुन रहे हैं। आप तमाम हज़रात से गुजारिश है कि आप हज़ार तरह की वीडियो देखते हैं, फिल्में देखते हैं, गाने देखते हैं, न जाने नाच देखते, क्या क्या देखते हैं न जाने, लेकिन इस एक छोटी सी वीडियो को पूरी देखने की कोशिश कीजिए। क्या पता इससे आपको भी कुछ सीख मिल जाए और हमें भी कुछ। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, आज दुनिया में इस्लाम फैला है तो किरदार के साए में, मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों और दीनी भाइयों, माँ बहनों, मेरी सबसे गुजारिश है कि 5 वक्ती नमाज बाजमात पढ़ने की पूरी कोशिश करें और उम्मत मुस्लिमा के ऊपर फ़र्ज़ है। और एक बात ये है कि लोग टाइम देते हैं तो ऐसी जगह देते हैं जहाँ उनका कोई ठिकाना नहीं है, बेठिकाना देते हैं, और जहाँ देना चाहिए वहाँ टाइम नहीं देते हैं और दीनी कामों से बहुत दूर रहते हैं। दीनी कामों से दोस्तों, मेरी आप हज़रात से गुजारिश है कि दीन के लिए इकट्ठा हो जाए, जुड़कर मोहब्बत को बरकरार करें, क्योंकि दीन फैला है बहुत मेहनत से, बहुत मुशक्क़त के साथ। बड़े उलमाए किराम ने, शोराए किराम ने अपनी कुर्बानियाँ दे कर के दीन को फैलाया है। तो दोस्तों, हम सबको दीन को बरकरार रखने की पूरी कोशिश करना चाहिए। मेरे मुहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, मैं जानता हूँ कि आप मेरी बात को बखूबी सुन रहे हैं और समाअत कर रहे हैं। जी, आप तमामी हज़रात कुछ इस तरीक़े से मगन हो जाइए मेरी वीडियो पर कि आप हज़रात को भी कुछ मिले और हमें भी कुछ सीखने को मिल जाए। मेरे दोस्तों और बुज़ुर्गों, अल्लाह तबारक व तआला का बहुत ही बड़ा एहसान व करम है कि हम सबको उम्मत मुस्लिमा की शान में पैदा किया है और हम सबको मुसलमान बनाकर दुनिया में भेजा है। बहुत अच्छी ज़ात से अल्लाह ताला ने हम सबको पैदा किया है। अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार है हम भी और आप भी और हम सब भाई। मेरे मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों और साथियों, मेरा एक नौजवानों को पैगाम है जो नमाज से बहुत दूर भाग रहे हैं। वाकई लग रहा है जैसे कि ये मुसलमान के नाम पे मतलब कुछ और ही कर रहे हैं। मुसलमान को अपनी पहचान दिखाना ही नहीं चाहते हैं कि हम मुसलमान हैं। मुसलमान तो जुट हो के लड़ता है, दिखाता है कि हम मुसलमान हैं, हमारी पहचान है कि इस्लाम फैलाए, इस्लाम कायम रहे और क़यामत तक रहेगा इंशाअल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात का बहुत ही बड़ा एहसान व करम है कि हमें उम्मत मुस्लिमा में पैदा फरमाया। जी तो दोस्तों, एक हदीस में आया है, अल इल्म नूरुल, इल्म रोशनी है। इल्म को क्या कहा गया? रोशनी है। दोस्तों, इसलिए इल्म को खोए ना। ये दौलत हर किसी को मिलने वाली नहीं है, जिसको मिल रही है वो इस दौलत को बरकरार रखे। अल्लाह का करम है कि हम सब मुसलमान हैं और हमारे खून में जज्बा इस्लाम पैदा और बरकरार रहना लाजमी और ज़रूरी है हर हाल में। एक बात दोस्तों और बुज़ुर्गों, इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, बेशक सब्र करने वाले के साथ अल्लाह है। इसलिए हम सबको सब्र से काम लेना चाहिए और आपस में मोहब्बत को
میرا اشارہ ہے آپ کی طرف یہی کہ ماں بہنوں سے اور بھائی بہن سے جھگڑا نہ کریں، مل جل کر رہے، آپس میں ایک مسلمان ہونے کی پہچان برقرار رکھیں، اور لازمی بنتا ہے، فرض بنتا ہے۔ اور جب نماز پڑھتے ہیں تو بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے، نام تو واضح نہیں کر سکتا ہوں، پر میں ان کے بارے اتنا بتا سکتا ہوں کہ نماز کا جو طریقہ ہے تو طریقے پہ عمل کرنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ آپ 3 رکعت جیسے عشاء کی نماز پڑھ رہے ہیں، 4 رکعت فرض پڑھ لی، 2 رکعت سنت پڑھ لی، 2 رکعت نفل پڑھ لی، 3 رکعت وتر کو چھوڑ کے آپ ادھر چلے جاتے ہیں، یہ بھی لازمی ہے، سمجھ لیجیے۔ مطلب مسلمان کو پڑھنا چاہیے بھی۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، مسلمان ایک کھمبا ہے، ایک کھمبا کی طرح ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو اس دنیا میں جو بھیجا ہے، کس لیے بھیجا ہے؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہم سب عبادت کریں اور ان کے نبی کی بتائی ہوئی ہر ایک طریقے پر عمل کریں، یہی تو فرض ہے دوستوں۔ آج میری ویڈیو کو بالکل بھی اسکپ نہیں کیجیے گا دوستوں، پوری ویڈیو اے سے زیڈ تک دیکھیے گا، اور ہو سکے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے، لائک کیجیے، اور پیارا سے ایک کمنٹ بھی کیجیے، تاکہ میں آپ حضرات کو ہر ایک اچھی سے اچھی ویڈیو بنانے کی پوری کوشش کروں۔ میرے محترم بزرگوں اور دینی بھائیوں، ایک بات اور میں آپ کو مصرع سنا دیتا ہوں، سنیے گا ضرور، کہ ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم کو ہے فخر اتنا، ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں، دین کی خاطر گر ہو قربان ہم، دین کی خاطر گر ہو قربان ہم کو ہے فخر کے ہم مسلمان ہیں، ہم کو ہے فخر کے ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں۔ تو اور دینی بھائیوں، میری ایک بات آپ سے، ایک شاعری کا پیغام ہے کہ کچھ ہم نے سنا، کچھ تم نے سنا، کچھ ہم نے سنا، کچھ تم نے سنا، مہمان آ رہے ہیں، کہ کچھ ہم نے سنا، کچھ تم نے سنا، مہمان آ رہے ہیں، تم کانٹے کیوں بچھا رہے ہو، تم کانٹے کیوں بچھا رہے ہو، ہم پھول بچھا رہے ہیں، ہم پھول بچھا رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو مدینے کی زیارت نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب ماؤں بہنوں اور سب کو، ہم سب مسلمانوں کو مدینے کی زیارت نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو گناہوں سے بچا لے، گناہوں سے بچا لے۔ آئیے میں 4 مصرے مدینے کی طرف، مدینے کے وجود میں حاضر کر رہا ہوں، بطور خاص آپ حضرات سماعت فرما لیں۔ اے کاش مدینے جانے کا کچھ غیب سے ساما ہو جائے، اے کاش مدینے جانے کا کچھ غیب سے ساما ہو جائے، کہ اے کاش مدینے جانے کا کچھ غیب سے ساما ہو جائے، محبوب خدا کے روضے پر، محبوب خدا کے روضے پر قربان میری جان ہو جائے، محبوب خدا کے روضے پر قربان میری جان ہو جائے، کہ دن رات تڑپتا رہتا ہوں
اور ہجر میں روتا رہتا ہوں، دن رات تڑپتا رہتا ہوں، اور ہجر میں روتا رہتا ہوں۔ اللہ کرم فرما دے اگر مشکل میری آسان ہو جائے، اللہ کرم فرما دے اگر مشکل میری آسان ہو جائے۔ اے کاش مدینے جانے کا کچھ غیب سے سامان ہو جائے۔ محترم بزرگوں اور دوستوں، میری نعت پاک کیسی لگی حضرات کو، اور دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمان بھائیوں کو، ماؤں بہنوں کو، سب کو جنت الفردوس میں اللہ سے مقام فرمائے، اور دنیا میں جو ہے امن و امان سے برقرار رکھے، امن و امان سے قائم رکھے، اور مدینہ پاک کی زیارت نصیب فرمائے، اور مکہ شریف جانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اتنی دولت سے نوازے کہ ہم سب ایک سب سے پہلا پیغام تو یہ ہے کہ ہم جتنے بھی دینی بھائی ہیں، سب کا فرض بنتا ہے کہ زکوٰۃ خیرات سب نکالے۔ کچھ مسلمان بھائی، کچھ مدرسے والے جاتے ہیں چندہ کے لیے تو کہتے ہیں کہ فلاں صاحب آئے ہیں، پیسہ نہیں ہے، اور آپ بچوں کو پڑھاتے ہیں، مدرسے میں پڑھاتے ہیں، مدرسے میں تعلیم دیتے ہیں تو کہتے ہیں کہ پیسہ نہیں ہے، اور اسکول میں جب پڑھاتے ہیں تو بچوں کے لیے لاکھوں کروڑوں جو ضرورت پڑتی ہے آپ جی سے جان سے نکال کر دیتے ہیں۔ یہی اسلام کے لیے خرچ کیجئے میرے دوستوں، آپ کا فرض ہے کہ آپ اسلام کے لیے خرچ کریں، جی لگا کے خرچ کریں۔ اللہ تبارک سے دعا کروں گا کہ جتنے بھی مسلمان کے بچے ہیں، بچیاں ہیں، اور بھتیجیاں ہیں، بھگینیاں ہیں، جو بھی ہے، ان سب کو اللہ تعالیٰ دینی جذبوں سے اللہ تعالیٰ ان کو برقرار رکھے، اللہ ان کے اندر دین کی سمجھ عطا فرمائے، اللہ ان کے اندر دین کی خوشیاں پھینکے، تاکہ وہ دین کے لیے تڑپ اٹھے اور دین سے بے انتہا محبت کرنے لگے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو مدینہ کی زیارت نصیب فرمائے۔ اور میرے دوستوں اور بزرگوں، ابھی میں فی الحال باہر آیا تھا اور یہ ویڈیو باہر کلپ ہو رہی تھی، دیکھیے یہ نظارہ ہے، آپ حضرات کے سامنے ہے، دیکھ لیجیے۔ یہ دیکھیے دوستوں، ٹھیک ہے، پھر تب تک کے لیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اور اگر ویڈیو پسند آئی ہو آپ حضرات کو تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے، سبسکرائب میرے چینل کو کیجیے، اور پوری ویڈیو کو دیکھیے گا دوستوں، ویڈیو کو اسکپ نہیں کیجیے گا، تاکہ میں آپ کو اچھی ویڈیو لاتی رہوں، اللہ کر کے دیتی رہوں، آپ سب کو میری بات سمجھ میں آئے، اور بات اگر کچھ بری لگی ہو تو اس کے لیے معذرت چاہوں گا، معافی چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔